अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हिस्ट्री एंड स्टोरी के चैनल में आप सब दोस्तों को खुश आमदीद। दोस्तों, आज हम आपको ऐसी मिस्ट्री के बारे में बताएंगे जिसका मुआवजा आज तक हल नहीं हो सका, और ये एक ऐसा राज है जो आज के दिन और साल यानी 2023 तक राज ही है, और न जाने कब तक ये राज खुलेगा, या फिर इसका राज भी बाकी राजों के साथ क़यामत को ही खुलेगा। अल्लाह बेहतर जानता है। नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, और नए आने वालों से गुजारिश है कि हम आप दोस्तों के लिए बड़ी मेहनत से वीडियो बनाते हैं। जब आप वीडियो को खोलकर प्ले कर देते हैं तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करने में कितनी देर लगती है, तो प्यारे दोस्तों सब्सक्राइब का बटन दबा दिया करें, इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। तो बिना देर किए वीडियो शुरू करते। प्यारे दोस्तों, 5 दिसंबर 1945 को अमेरिका बहरिया के 5 बमबार TBM एवेंजर तैयारों ने फोर्ट लाडरडेल फ्लोरिडा से दोपहर 2:10 पर उड़ान भरी। ये परवाज जहाज रानी की मशकों के सिलसिले का हिस्सा थी, जिससे फ्लाइट 19 यानी 19 का नाम दिया गया था। 320 मील के रास्ते पर मुश्तमिल इस सफर में इन्हें मशरिक से फ्लोरिडा, फिर शमाल के शहरी इलाके से गुजरते हुए ग्रैंड बहामा जजीरे के ऊपर से होकर जनूब मगरिब का रुख करना था, और उसके बाद से अपने अड्डे की समत वापिस आना था। 5 रोज बाद जब इन 5 में से किसी एक जहाज का भी कोई सुराग न मिला तो इनकी तलाश बंद कर दी गई। 5 तैयारों के गायब होने का वाहिद इशारा रेडियो पैगामात के चंद टुकड़े थे, जिनसे कोई मतलब बरामद करना बिल्कुल ही मुश्किल था। तरबियती मशक की क़यादत तजुर्बाकार पायलट लेफ्टिनेंट चार्ल्स कैरोल टेलर कर रहे थे, जिनके हमरा एक और कहना मश्क पायलट भी थे, जो एक सीधी सादी मश्क में दीगर 12 ज़ेर तरबियत हवाबाजों, बंदूकचियों और रेडियो ऑपरेटर्स की रहनुमाई कर रहे थे। लेकिन परवाज के 2 घंटे बाद टेलर ने रेडियो के जरिए 20 से राब्ता करके बताया कि वो सिमटों की पहचान मुकम्मल तौर पर खो चुके हैं। उन्होंने कहा, सिमटों का तयन करने वाले मेरे दोनों औलाद जवाब दे चुके हैं। मैं जमीन पर हूँ, लेकिन ये टूटी फूटी हुई है। मुझे यकीन है कि मैं कीज फ्लोरिडा में हूँ, लेकिन मैं ये नहीं जानता कि किस कदर नीचे हूँ, और मैं ये भी नहीं जानता कि फोर्ट लाडरडेल वापस कैसे पहुंचूं। अगर फ्लाइट 19 यानी 19 अपने तयशुदा रास्ते पर रहती तो इस वक्त से फ्लोरिडा कीज के कहीं आसपास भी नहीं होना चाहिए था, बल्कि इसे 200 मील दूर ग्रेट सेल के ऊपर होना चाहिए था। अगले 2 घंटों के दौरान टेलर ने रेडियो से दोबारा राब्ता करके कहा कि इन्हें यकीन है कि वो खलीज मैक्सिको के ऊपर से और फ्लोरिडा वापस जा रहे हैं। इनके आखिरी पैगाम से पता चला कि फ्लाइट 19 यानी 19 के 5 तैयारे ईंधन की कमी का शिकार हो रहे हैं, और अब इन्हें फैसला कुन इक़दाम करने होंगे। तमाम जहाज बिल्कुल बुरी तरह बंद हो चुके हैं। समंदर आते ही हमें जान छुड़ानी है। जब पहला आदमी 10 गैलन तक अंदर पहुंच जाएगा तो हम सब भी एक साथ पानी में उतर जाएंगे। इलाके की खोज लगाने के लिए 2 उड़ने वाली कश्तियां भेजी गई थी। एक को तो वापस लौटना पड़ा कि इसके एंटीना पर बर्फ जम गई थी, जबकि दूसरी समंदर पर गिरकर तबाह हो गई थी। फ्लाइट 19 के लिए शुरू होने वाले 5 दिन की तलाश में 2.5 लाख मुरब्बा मील खुले समुद्री इलाके में छानबीन की गई, लेकिन इनका कोई भी सुराग ना मिला। 5 तैयारे बज़ाहिर वाकई जमीन के ऊपर से गायब हो चुके थे। एक सहाफी ने दावा किया कि लापता होने की तहकीकात के लिए कायम किए गए बहरा इंक्वायरी बोर्ड के एक रुकन ने इन्हें बताया है कि फ्लाइट 19 मोरीख की तरफ उड़ गई है। इस तरह बरमूदा ट्रायंगल की पूरा सरारियत शुरू हुई, जिसने अगली 3 दहाइयों तक अवामी तस्वर को अपनी लपेट में लिए रखा। बरमूदा ट्रायंगल अंदाजन मियामी के कुछ मुकामात और बरमूदा जजीरे के दरमियान का इलाका है। अगरचे किस्से कहानियों को काबिल कबूल बनाते हुए अक्सर ये हदें धुंधला जाती हैं। कहा जाता है कि तैयारे और कश्तियां खतरनाक हद तक बाकायदगी से इस इलाके में तबाह और गायब हो जाते हैं, जिसे शैतान का मुसल्लस भी कहते हैं। बेसरोपा नजरियात बेशुमार हैं। बरमूदा ट्रायंगल नामालूम उड़ने वाली चीजों UFOs का मरकजी मुकाम होने से अटलांटिस
کا دلدلی شہری مقام ہونے تک، جہاں ہوائی جہاز اور کشتیوں کے غائب ہونے کا الزام غیر معمولی یا مافوق الفطرت عناصر کے سر تھوپ دیا جاتا ہے۔ برمودا ٹرائنگل 1970 اور 1980 کی دہائی میں مقبول اور عام ہو گیا تھا، جسے میڈیا نے بھی خوب توجہ دی۔ 1977 کی ٹی وی سیریز دی فنٹاسٹک جرنی نے ایک خاندان کے سیاسی تحقیق کے سفر کی روداد بیان کی، جو برمودا ٹرائنگل میں سبز بادلوں کی زد میں آ جاتا ہے اور ایک پراسرار زمین پر ان کا جہاز پھٹتا ہے، جہاں وقت کے دھارے آپس میں ٹکراتے اور آپس میں مل جاتے ہیں۔ 1974 میں دی ڈیولز ٹرائنگل کے نام سے ایک دستاویزی فلم بنائی گئی، جس میں پروڈیوسر کو جو بے تکے واقعات دستیاب ہوئے وہ اس میں جھونک دیے، اور اسکوبی ڈو سے لے کر ونڈر وومن جیسی ٹی وی کی تمام مشہور شخصیات نے برمودا ٹرائنگل کی پراسراریت کا سامنا کیا۔ ایک بورڈ گیم اور ایک اٹاری ویڈیو گیم تھی، یہاں تک کہ پاپ موسیقی بھی برمودا ٹرائنگل کے سحر سے نہ بچ سکی۔ 1981 میں ہیری مائلو اور 1974 میں فلیٹ وڈ میک نے اس ٹائٹل کے ساتھ اپنے ٹریک ریلیز کیے، جس میں اول ذکر کے گیت ان الفاظ سے شروع ہوتے ہیں: میرا خیال ہے آپ نے برمودا ٹرائنگل کے بارے میں سنا ہے، وہاں مسلسل کچھ ہوا جا رہا ہے، ایسا لگتا ہے کوئی بھی شخص نہیں جانتا کہ وہاں کیا ہے، اور فضائی فوج یہ انکشاف نہیں کرے گی۔ فلیٹ 19 کے حوالے سے فضائی فوج کی بجائے بحریہ تحقیق کر رہی تھی، اور ان کی 400 صفحات پر مشتمل رپورٹ نے 5 جہاز کے ساتھ جو کچھ ہوا وہ جاننے کے باوجود ظاہر نہیں کیا۔ لانس ڈیوڈ اوشے کی 1975 میں شائع ہونے والی کتاب دی برمودا ٹرائنگل مسٹری اس سالوں بالکل بھی اپنی عنوان کی ترجمانی نہیں کرتی، بلکہ اس نے فلائٹ 19 سے متعلق غیر معمولی نظریات پر کہتے ہوئے پوسٹ ڈال دی کہ طیاروں کا ایندھن ختم ہو گیا تھا اور عملہ اپنے ناقص ہوائی جہازوں کے ڈوبنے سے پہلے حفاظتی کشتیوں میں سوار نہیں ہو سکا۔ لیکن یہ فلائٹ 19 کی بنیادی پراسراریت کو حل نہیں کر سکی کہ ان کے سمت کا تعین کرنے والے آلات کیوں کام کرنا چھوڑ گئے، وہ اس قدر دور کیسے نکل گئے، اور مخفی ریڈیو پیغامات کیوں بھیجے گئے تھے جن میں کہا گیا تھا، حتیٰ کہ سمندر بھی ویسا نہیں لگتا جیسے ہونا چاہیے تھا، اور پھر زیادہ سنسنی خیز کہ ایسا لگتا ہے کہ میرے پیچھے مت آنا۔ در حقیقت ممکنہ طور پر یہ برٹنز کی کتاب میں ہی ہے۔ وہ اس خاندان کا حصہ ہے جس نے زبان سیکھنے کی سلطنت کھڑی کی، جس نے برمودا مثلث کے خیال کو پراسرار اور غیر معمولی جہاں کے طور پر لوگوں کے ذہنوں میں نقش کیا۔ برٹنز نے اٹلانٹس اور اڑنے والی اشیاء کے نظریات کی وضاحت کی، اور وہ اس تصور کے پیروکار تھے کہ قدیم زمانے میں اجنبی خلائی مخلوق نے زمین کا دورہ کیا تھا۔ کوشین نے برٹنز کے نظریات کا مذاق اڑایا، اور لیکن 1970 کی دہائی تک برمودا ٹرائنگل عوامی نفسیات پر گہری گرفت حاصل کر چکا تھا، اگرچہ یہ اصطلاح ایک دہائی پہلے ہی متعارف ہوئی تھی۔ مقبول عام ثقافت پر اس کے اثرات اس بات کا ثبوت ہے کہ برمودا ٹرائنگل کتنے وسیع پیمانے پر معروف تھا، اور اس کے باوجود آج ہم شاید ہی کبھی اس کے بارے میں بات کرتے ہیں۔ بعد معنوں میں یہ یقیناً یہ مخصوص وقتوں کی علامت تھی۔ 60 اور 70 کی دہائی کے بارے میں سوچئے، جب ہم چاند پر جا رہے تھے، اور 1977 میں سپائل برگ کی فلم بگ کلوز اور انکاؤنٹرز آئی تھی۔ یہ وہ وقت تھا جب ہر کوئی ہی اوپر دیکھ رہا تھا۔ میرا خیال ہے اس علاقے میں کبھی کسی مسافر برادر طیارے کو حادثہ پیش نہیں آیا، اور اس فرضی داستان کے غبارے سے ہوا نکالنے کے لیے آپ خود اس علاقے سے گزرنے والے جہازوں کو آن لائن نقشے پر دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن میں یہ نہیں کہوں گا کہ ہم عمومی طور پر زیادہ سلجھ گئے ہیں، بس یہ ہوا کہ ہماری کہانیوں اور خرافات کے موضوعات بدل گئے۔ جو بات مد نظر رکھنا ضروری ہے وہ یہ کہ غیر واضح مظاہر کو سچ سمجھنے کے لیے اتنی دور دراز سے لائی ہوئی وضاحتوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ سائنس کی پوری تاریخ بتاتی ہے کہ ناقابل اعتماد یا ناکافی شواہد کی وجہ سے چیزوں پر یقین رکھنا غلطی ہوتی ہے، کیونکہ قرینِ قیاس وضاحت ہمیشہ آس پاس موجود ہوتی ہے۔ بعض اوقات یہ بیانہ غلطی ہوتی ہے جب کوئی چیز عجیب معلوم ہوتی ہے، اور جو کچھ ہم نے ابھی دیکھا ہوتا ہے اس کی سائنسی یا فطری توجیہ نہیں ہوتی، تو لوگ فوری طور پر اس سے کوئی وضاحت منسوخ کر دیتے ہیں، اور بعض اوقات اسے مافوق الفطرت سے جا ملاتے ہیں۔ کوئی بھی نظریہ نہ ہونے کی بجائے لوگ سازشی نظریے کو ترجیح دیتے ہیں۔ ایک نوع کے طور پر یہ ہماری جبلت میں شامل ہے کہ ہم ایسے نقوش ڈھونڈتے ہیں جو بقا کے لیے ضروری ہوتے ہیں، لیکن اکثر وہ ہمیں غلط مثبت سمت میں لے جاتے ہیں،
کیونکہ یہ غلط منفی سے زیادہ محفوظ ہے۔ گھاس میں سرسراہٹ دیکھ کر ہوا کی بجائے شیر کا سوچنا قابل فہم ہے۔ جب واقعے کی وضاحت ہونا بھی باقی ہو تو لوگ اکثر غیر فطری یا موافق الفطرت کی طرف رجوع کرتے ہیں، لیکن جب واقعے کی تسلی بخش فطری وضاحت مل جائے تو لوگ غیر فطری یا موافق الفطرت دعوے کو فرسودہ کہنے لگتے ہیں۔ جب آپ تنقیدی شعور کا دروازہ کھلا رکھتے ہیں تو آپ لوگوں کو چیزیں عجیب و غریب سمت میں لے جانے اور انتہا پسندانہ نتائج عکس کرنے کا خطرہ بھول لیتے ہیں۔ برمودا ٹرائنگل میں گمشدگیاں فلائٹ 19 کی گمشدگی سے پہلے کی ہے، لیکن یہ کڑیاں ملانے یا فوری طور پر نتائج اخذ کرنے کے نقطۂ نظر کا معاملہ ہے۔ اس طرح 1884 میں بعد بالی تربیتی بیڑا HMS اٹلانٹا برمودا سے کارن وال کے شہر فلماؤتھ کی سمت روانہ ہونے کے بعد اپنے پورے عملے سمیت غائب ہو گیا تھا۔ امریکی بحری جہاز سائکلوپس 1918 میں میگنانیس اور لے کر بارباڈوس سے روانہ ہونے کے بعد غائب ہو گیا۔ 1921 میں امریکی ساحلی حفاظتی دستے نے دیکھا کہ نارتھ کیرولینا کے ساحل کے قریب کیرول ڈرنگ جہاز ویران پڑا ہے، مگر اس میں کوئی بھی انسان نہیں۔ یہ یقین کرنا کہ برمودا ٹرائنگل میں کچھ عجیب اور نامعلوم ہے ایک پرکشش بلکہ رومانوی تصور ہے۔ اس کے باوجود ہم اس کا تذکرہ نہیں سنتے۔ اب یہاں تو اجنبی خلائی مخلوق یا اٹلانٹین نے ہمارے طیاروں اور کشتیوں کو چوری کرنا، انہیں زمان یا مکان سے جدا کرنا، یہ سمندر کی تہ میں دھکیلنا چھوڑ دیا ہے، یا پھر کچھ اور ہوا۔ وہ کچھ اور شاید ٹیکنالوجی کی ترقی ہے۔ جب برمودا ٹرائنگل کا بخار عروج پر تھا، اس وقت جہاز دانی اور ہوائی ٹریفک کے راستے دیکھنے کے طریقے بھی اپنے ابتدائی مراحل میں تھے، جبکہ ہمارے پاس GPS ٹیکنالوجی ہے۔ چند میٹرز کے اندر آپ کا موبائل فون آپ کو درست سمت میں ڈال سکتا ہے، لیکن ٹینکر یا مسافر طیارے کو کھوجنا بہت مشکل ہے۔ یہاں تک کہ اگر آج ایسا ہوتا بھی ہے تو ہم فوری طور پر یہ نہیں سوچتے کہ اجنبی خلائی مخلوق یا بھوت پریت ذمہ دار ہے، سوائے یہ کہ آپ انٹرنیٹ کے حاشیے پر موجود دنیا میں زندہ رہتے ہوں۔ ملیشین ایئر لائن فلائٹ 370 کو ہی لیجیے، جو 2014 میں کوالالمپور اور بیجنگ کے درمیان کہیں کھو گئی تھی۔ یہاں تک کہ 2 سال قبل جب کچھ ملبہ ملنا شروع ہوا، اس سے پہلے اس سراغ رسانی کی جدید ترین ٹیکنالوجی کے باوجود کوئی بھی اس بات کی وضاحت نہیں کر سکتا تھا کہ جہاز کیوں اور کہاں جا گرا ہے۔ لیکن اس سے واضح ہوتا ہے کہ 35 سال پہلے لاپتہ جہازوں کی کھوج لگانا کتنا مشکل امر تھا۔ سیٹلے کہتے ہیں، اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ ہم کتنی جلدی ایک ہوائی جہاز سمندر میں کھو سکتے ہیں، اور غور کیجئے کہ جو چند جہاز پہلے گم ہوئے وہ چھوٹے سنگل انجن طیارے تھے جو پانی سے ٹکراتے ہی چند سیکنڈز میں غائب ہو گئے۔ اگرچہ برمودا ٹرائنگل کی طویل کہانیوں نے لوگوں کو غیر فطری ویدوں کی پیاس بجھائی، لیکن جو لوگ سمندر میں اس خطرے پر رہتے ہیں، ان کے لیے وہ علاقہ پیشہ ورانہ وجوہات کی بنا پر واقعی بہت خطرناک تھا۔ بل لوبر چھوٹی عمر سے ہی ایری جھیل پر سفر کر رہے تھے، جہاں سے مزید اگلا قدم اٹھاتے ہوئے وہ سمندر سے جانے والے جہازوں پر سفر کرنے لگے اور ساؤتھ کیرولینا میں اپنے فن پر مہارت حاصل کرنے لگے، جس کے بعد وہ امریکی ورجن آئیلینڈر سینٹ تھامس چلے گئے، جہاں انہوں نے 1984 میں اپنی کپتانی کا لائسنس حاصل کیا۔ وہ کونٹکی نامی پارٹی کشتی لے کر روانہ ہو گئے۔ سینٹ تھامس میں ان کی کشتی کے نزدیک 3 بادبانوں والا ایک نہایت خوبصورت جہاز تھا، جسے دا مارکوس کہا جاتا ہے۔ یہ اتنا خوبصورت تھا کہ اسے وہ ون ڈن لائن، ڈریکولا اینڈ وٹیج آف چارلس ڈارون جیسی فلموں ٹی وی شوز میں بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ بل اور ان کی اہلیہ دا مارکوس کے کپتان برطانوی شہری اسٹورٹ فنلے اور اینٹیگون میں پیدا ہونے والی ان کی بیوی الوما اور ان کے 16 ماہ کے بچے کرسٹوفر سے دوستی ہو گئی۔ جون 1984 میں یہ خاندان اپنے سمیت ٹال شپس ریپس میں حصہ لینے کے لیے روانہ ہوا۔ برمودا سے تقریباً 70 سمندری میل دور شمال سمت میں وہ لاپتہ ہو گئے۔ مرنے اور لاپتہ ہونے والے 19 افراد میں اسٹورٹ اور ان کا خاندان بھی شامل تھا۔ اس وقت نارتھ یارک شائر بروگیٹ میں رہائش پذیر 67 سالہ بل پیچھے سینٹ تھامس میں مشہور ہونے والی افواہوں کو سوشل میڈیا اور خبروں کے فوری نظام سے اچھا خاصا پہلے اور سمندر میں سفر کرنے والے برادری کے
सदमे को याद करते हैं। सबसे ज्यादा ये तोजी पेश की गई कि मार्कोस किसी बफरी हुई लहर की जद में आ गई और इसके बाद की खोज से पता चला है कि 2 बड़ी गलतियां हुई। तनहा चला रहा था क्योंकि बावर्ची मंचा हुआ मल्लाह नहीं था, इसलिए मुश्किल सूरत-ए-हाल से निपटने से कासी रहा और छोटा दरवाजा खुलने की वजह से किश्ती में बहुत जल्द पानी भर गया और समंदर में डूब गई। बिल ने बरमूदा ट्रायंगल में बहुत ज्यादा सफर किया है और अपने वक्त में बहुत सी कश्तियां वहां के जजीरों तक पहुंचाई हैं। वो कभी बफरी लहर की जद में नहीं आए, लेकिन जानते हैं वो कितनी मुअल्लक होती है। वो कहते हैं बफरी हुई लहरें या समंदर की तेज लहरें कुराए अर्ज पर तेज तरीन चीजों में से हैं, लेकिन वो अचानक किसी भी सिंह से 700 मील फी घंटे की रफ्तार से आती है। अगर ऐसा ही हुआ था और द मार्कोस को ऐसी ही किसी लहर की जद में आई थी, तो इसने इतने जोर से इसे पीछे धकेला होगा कि इसका तख्ता खुद ब खुद पानी से भर गया होगा। द मार्कोस का अफसोसनाक वाकया बरमूदा ट्रायंगल की कहानियों की फौरी तवज्जो का मरकज बनता है। छोटे बच्चे समेत जहाज पर लोग जिंदगियों से महरूम हुए थे और बिल से बात करना जो इस खानदान को जानते हैं ऐसी कहानियों की खबर देते हैं जिनसे साजिशी और गैर फितरी नजरियात बरामद किए गए थे। बिल कहते हैं कि बरमूदा ट्रायंगल खतरनाक जगह है, लेकिन खलाई मखलूक या शैतानी ताकतों की वजह से नहीं। ये पकड़ी हुई लहरें, पोशीदा चट्टानें और समुद्री तूफान में जिन्होंने इन्हें ज्यादा जाने ली। वो कहते हैं कि कई बार खतरनाक सूरत हाल का शिकार हुआ, लेकिन ये समुद्री सफर का हिस्सा है। आपको समुद्र की इज्जत करना पड़ती है। इसमें बहुत से खतरे और कई चीजें हैं जिस वजह से कश्ती लापता या हवाई जहाज तबाह हो सकते हैं। जब बरमूदा ट्रायंगल के बारे में दस्तावेजी फिल्में आई थी तो समुद्री सफर करने वाली बरादरी इन्हें देखकर हंसते थे। हर तरफ वो कहानियां फैली हुई थी जो दरअसल बूढ़ी बीवियों की कहानियां थीं। ये इस दिन की रोजमर्रा जिंदगी का एक हिस्सा था, लेकिन मैं किसी ऐसे शख्स को नहीं जानता जो महज इस वजह से बरमूदा ट्रायंगल को गैर मामूली या माफूकुल फितरत जगह गर्दानता हो क्योंकि यहाँ बहुत सी कश्तियां खो चुकी हैं। इसका मतलब बस ये है कि ये ऐसी जगह है जहां आपको ज्यादा तवज्जो करनी पड़ती है। बिल को अपने कैरियर में जहाज रानी के दौरान बरमूदा ट्रायंगल में कोई दिक्कत पेश नहीं आई। शीन शीटरले के बारे में क्या ख्याल है? इन अफसानवी कहानियों से मुतालिक मंतकी अंदाज के बावजूद क्या वो इन्हें चैलेंज करेंगे? सो आइए 1981 के इस गीत से राब्ता करते हैं जो बरतानिया में इस साल बेहतरीन गीतों की फहरिस्त में 15वें नंबर पर आया था, जिससे शायद हम खुफिया समंदर के इस फैलाव के पायदार इसरार की खुशगवार याद के तौर पर ले सकते हैं। अगरचा हम जानते हैं कि फितरत माँ की जरूरत से ज्यादा मिकदार के अलावा किसी चीज से डरने की जरूरत नहीं। बहरहाल गीत के बोल ये थे, बरमूदा ट्रायंगल ये लोगों को निगल जाता है। बरमूदा ट्रायंगल इसके बहुत ज्यादा नजदीक मत जाइए। बरमूदा ट्रायंगल शैतानी मुसल्लस। बरमूदा ट्रायंगल एक राज है खुफिया। बरमूदा ट्रायंगल एक चाल है, एक जाल है जो गुम हो जाए इसमें ना कोई दिन है फिर ना कोई साल। नाज़रीन, इस गीत के साथ ही हमारी वीडियो यहीं पर खत्म होती है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया है तो फिर तैयार रहिएगा किसी नई और दिलचस्प वीडियो के लिए। इसके साथ ही हिस्ट्री एंड स्टोरी की पूरी टीम को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।